ماشاءاللہ اپنے ماشاءاللہ جامعہ کی طرف سے سلیمی صاحب کو بک پیش کی جا رہی ہے ماشاءاللہ. سامعین محترم اب صرف 6 منٹ آپ کا وقت لیں گے. اس مقابلے میں پنجاب بھر سے طلباء نے شرکت کی. جس بچے نے پہلی پوزیشن حاصل کی تشریف لائیں گے محمد عمر فاروق بن نذیر احمد جامعہ اسلامی باب العلوم کروڑ ٹکا. 6 منٹ کی تقریر سنائیں گے, اس کے بعد جامعہ صاحب انشاءاللہ دعا کریں. تمام احباب جو دور دراز کا سفر کر کے بارش کے موسم میں یہاں جامعۃ الحمید میں تشریف لائے, تمام احباب کا انتہائی شکریہ. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. یہ آغوش رحمت کا آغاز انشاءاللہ 15 مارچ سے ہوگا, جس میں یتیم بچوں کو داخلہ دیا جائے گا, اور 6ٹی کلاس کے داخلے وہ بھی انشاءاللہ 15 مارچ سے شروع ہوں گے. جتنے بھی بچے پنجاب بھر سے آئے ہیں, میں رحمت للعالمین سیرت کونسل پاکستان کے تمام اراکین کی طرف سے دل کی گہرائیوں سے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. تو یہ تو جیت تھی کہ جن لوگوں کو انعام ملا, لیکن آپ سب لوگ جیت کے مستحق ہیں, اور ہم آپ کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں. اور انشاءاللہ العزیز رجب میں ایک پھر ایک عظیم الشان ہم سیرت النبی کے عنوان سے ایک اور مقابلہ رکھیں گے, اور اس میں بھی صرف درجہ رابعہ تک کے طلباء حصہ لے سکیں گے. اور آئندہ سال جامعۃ الحنیف میں بھی دینی علوم کے ساتھ ساتھ عصری علوم کا آغاز ہوگا, اور اس میں بھی درجہ رابعہ تک کی تعلیم یہاں پہ شروع ہوگی انشاءاللہ عزیز. تو اگلے مقابلے کے لیے آپ آج سے تیاری کریں, انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں ہم اس کا عنوان اور ڈیٹ اس کی اناؤنس کر دیں گے, تاکہ آپ کو اس کی اسلام میں اشتہار آئے گا تو آپ لوگ اس پہ تیاری شروع کر دیں گے, تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ تیاری کر کے پھر جو بھی مستحق ہوں گے ان کو انعام دیا جائے گا. تو ہماری ججز کمیٹی کے اندر نامور علماء تھے, یہ ان کا انتخاب ہے کہ جن کو انعام ملا. 6 منٹ کی تقریر کے بعد دعا, الدعا مخ العبادہ. دیکھیں بات سنیں, آپ نے اتنی دیر حوصلہ کیا ہے تو یہ دعا چھوڑ کے مت جائیے, 6 منٹ کی تقریر کے بعد دعا ہو. نحمده ونصلي على رسوله الكريم, أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق, أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اس کی لوری کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں, اس کی لوری کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں. سارے عالم کے مقدر کو جگایا جس نے, اور جس کے جھولے پہ ملائک نے ترانے چھیڑے, قیصر و کسرا کی منڈیروں کو ہلایا جس نے. ارباب علم و فضل, اصحاب فکر و عظیمت, اور مکتب عشق کے ہم سفر راہیو, آج کی بزم سخن شناسی کا مائک جس عظیم الشان موضوع کی صداؤں سے گونج رہا ہے, اسی کی ہم رکابی میں ایک طفل بے گزار اپنی معروضات مل کے سخن میں سکوں کی طرح جاری کرنے عام کھڑا ہے. کیونکہ میں یوں تو ایک ذرہ ہوں کسی گمنام مٹی کا, مگر قدموں تلے ان کے مجھے بھی ہے نمو حاصل. سامعین عزیز قدر,
آقائے کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اقلیتوں کو جو حقوق دیے ہیں وہ کیا ہے؟ جس طرح اسلامی ریاست کسی مسلمان کی عزت کی ضامن ہے، تو اسی طرح غیر مسلم کی عزت کی حفاظت بھی